अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए मंगल के दिन का वजीफ़ा सूर्य कौसर पढ़ने से घर में बरकत आएगी। घर में बरकत आएगी जिस घर में सूर्य कौसर पढ़ा जाता है। तो मेरी बहनों, ये कुरानी आयत का वजीफ़ा है। जिस घर में सूर्य कौसर एक बार पढ़ा जाए उसमें घर में बरकतें रहमतें आ जाती हैं, कोने कोने में बरकतें आ जाती हैं। ये वजीफ़ा उन बहनों के लिए लेकर आई हूँ जिनके घर में लाखों कमाते हैं मगर उनके घर में बरकत नहीं है, तंग दस्ती रहती है, घर खर्च में लड़ाई झगड़े रहते हैं, बच्चों में आपस में लड़ाई झगड़े रहते हैं। तो मेरी बहनों, अगर आपने ये वजीफ़ा कर लिया तो आपके घर में कोने कोने में रहमतें बरकतें आ जाएंगी। आपके बच्चे आपस में मोहब्बत से रहेंगे, ना कभी लड़ेंगे ना झगड़ेंगे, कारोबार के मसले हल हो जाएंगे। ये वजीफ़ा ख़ुद भी करें और सवाब की नीयत से शेयर करें। इस वजीफ़े की बरकत से आपकी तमाम मुश्किलें आसान हो जाएंगी। इस वजीफ़े को आप घर में बरकत के लिए कर लें, कारोबार के बरकत के लिए कर लें, दुकान में बरकत के लिए कर लें, बच्चों की उम्र की बरकत के, रोज़ी में रिज़्क़ में बरकत के लिए। आप इस वजीफ़े को जिस मकसद के लिए भी करेंगे इंशाअल्लाह आपका वो मकसद पूरा हो जाएगा। ये वजीफ़ा सूर्य कौसर का, अगर आपके घर में खाना कम हो और आपके मेहमान ज़्यादा आ गए तो इंशाअल्लाह उस थोड़े खाने पर 21 बार दम करके सूर्य कौसर को खाने पर दम करके आपके रिश्तेदार भी खा लेंगे, आपके मेहमान भी खाना खा लेंगे, खुद भी खा लोगे और खाना बच भी जाएगा। तो मेरी बहनों, सूर्य कौसर में इतनी बरकत है, जो बंदा अपने रोज़ाना पर्स पे दम करे तो इंशाअल्लाह पर्स का पैसा ख़त्म होने से पहले आपके पर्स में पैसा आ जाएगा। आपके पर्स का पैसा कभी ख़त्म नहीं होगा। तो मेरी बहनों, ये वजीफ़ा ख़ुद भी करें और सवाब की नीयत से शेयर करें। इस वजीफ़े की बरकत से आपकी तमाम बिगड़े काम बन जाएंगे, मुश्किलें आसान हो जाएंगी, दुश्मन के मुंह पे ताला लग जाएगा। ये हर परेशानी, हर आफत, हर बला दूर करने का वजीफ़ा है, मगर दिल से और यकीन से करें। ख़ास करके ये बरकत जिस घर में सूर्य कौसर पढ़ा जाता है उसमें बरकतें आ जाती हैं। अगर आपकी कहीं से सैलरी आए, कहीं से पैसे आएँ आपके घर में, तो 129 मरतबा पढ़कर अव्वल आखिर दरूद इब्राहिम पढ़कर दम कर दे उन पैसों पर, तो इंशाअल्लाह उन पैसों में इतनी बरकत होगी, इतनी होगी कि आपके वो पैसे वहाँ लगेंगे कि जहाँ आपकी अच्छी आमदनी हो, खर्च ज़्यादा हो। तो मेरी बहनों, अगर आपके वो पैसे इस जगह लग जाएं कि आपके घर में एक पैसा जाए और 10 रुपये वापस आएँ, तो आपके घर में बरकतें रहमतें आ जाएंगी। तो मेरी बहनों, ये वजीफ़ा उन दुखियारी बहनों के लिए हैं जिनके घर में हर वक्त लड़ाई झगड़े रहते हैं, तंग दस्ती रहती है, लाखों कमा के भी घर में बेसकूनी, बेबरकती, बीमारी, जादू, हसद। तो मेरी बहनों, अगर जादू, हसद, बीमारी का ख़ात्मा करना चाहती हो तो सूर्य कौसर का वजीफ़ा हरगिज़ न छोड़ना। जिसने भी सूर्य कौसर का वजीफ़ा पढ़ लिया समझो उसके तमाम मसले हल हो गए, और जिसने सूर्य कौसर का छोड़ दिया समझो उसके तमाम मसले ख़राब हो जाते हैं। तो मेरी बहनों, ये ऐसा दौर चल रहा है कि हर औरत, इतना सा बच्चा बीमार नहीं हुआ कि मेरे बच्चे को करा दिया, शोहर का काम नहीं रुका कि हमारे काम पे किसी ने कुछ करा दिया। तो मेरी बहनों, कोई किसी को नहीं कराता, ये हमारे अमाल होते हैं। अगर हम सुबह को देर तक पड़े रहेंगे, 8-10 बजे तक, रात को सीरियल देखेंगी 12-12 बजे तक, 10-10, 12-12 बजे तक, और सुबह को लेट उठेंगी तो घर में बाबरकती आती है, घर में बेबरकती आती है। और जिस घर में बेबरकती आ जाए सुबह को फरिश्ते लानत भेजते हैं। उस घर में, जिस घर की औरतें 12 बजे लो सोती रहती हैं, और जिस घर में सुबह के वक्त औरत फजर से पहले उठती है, घर में झाड़ू लगाती है,
तहज्जुद का वक्त हो तो तहज्जुद पढ़ती है, फिर फजर और कुरान करीम की तिलावत करती है, उस घर में बरकतें आती हैं, रहमतें आती हैं। अल्लाह उस घर से राज़ी होता है, उस औरत से राज़ी हो जाता है, उसके घर में रहमतें बरकतें आती हैं। तो मेरी बहनों, अगर आप मुसलमान हो, आप नबी की सुन्नत पे चलना चाहती हो, बीबी फातिमा की तरह सब्र वाली बनना चाहती हो, तो इंशाअल्लाह रोज़ाना नमाज़ों की पाबंदी करें, फजर से पहले उठें, अपने घर की सफाई करें और अल्लाह का ज़िक्र करें। जो बंदा या बंदी अल्लाह के ज़िक्र करता है, जो मेरा भाई मेरी बहनें नमाज़ों की पाबंदी करते हैं, अल्लाह उससे राज़ी होता है। और जो मेरे भाई नमाज़ पढ़ने फजर की सुबह के वक्त, कोई सी भी नमाज के वक्त अजान होते के साथ ही मस्जिद में रवाना हो जाते हैं, कदम कदम पे 10 नेकियां लिख दी जाती है। तो मेरी बहनों, अगर आप भी रब को राज़ी करना चाहती हो, रब से अपनी बातें मनवाना चाहती हो, तो इंशाअल्लाह इस वजीफ़े को हरगिज़ ना छोड़ना। जिसने भी ये वजीफ़ा छोड़ दिया पूरे साल पछताना हो जाएगा, और जिसने ये मंगल के दिन का वजीफ़ा कर लिया सूरे कौसर का, समझो उसके पूरे साल की रोज़ी रिज़्क़ का इंतज़ाम हो जाता है। घर में रहमतें बरकतें आ जाती हैं, बच्चों की उम्र में बरकत हो जाएगी, बच्चे फर्मा बरदार हो जाएंगे, शौहर भी फर्मा बरदार। और जिस घर में मियाँ बीबी मोहब्बत से रहते हैं, उस घर में शैतान रोता है। और जिस घर में मियाँ बीबी लड़ाई झगड़े होते हैं, उस घर में शैतान नाचता है, खुश होता है। तो मेरी बहनों, अगर आप अपने शौहर को खुश रखोगी और शौहर बीवी को खुश रखेगा, तो इंशाअल्लाह कभी लड़ाई झगड़े ना होंगे। घर में प्यार से रहो, मोहब्बत से रहो, रोज़ी में इतनी बरकतें आएंगी कि आपके घर में कभी फाका ना होगा, 7 नस्लों तक आपके घर में कभी फाका ना होगा। तो मेरी बहनों, ये वजीफ़ा खुद भी करें और सवाब की नीयत से शेयर करें। इस वजीफ़े को पढ़ने वाला हर तरह की मुसीबत बलाओं से हिफाजत में आ जाता है, अल्लाह का वो प्यारा बंदा बन जाता है। सूरे कौसर वो है कि जन्नत में एक नहर का नाम है, बहुत छोटी आयत है कुरान करीम की। तो मेरी बहनों, ये कुरान करीम की वो आयत है कि जन्नत में एक नहर का नाम है, जो दूध से सफ़ेद पानी और शहद से मीठा पानी है। तो मेरी बहनों, अगर आप भी जन्नत में अपना घर बनाना चाहते हो, दोज़ख की आग से बचना चाहते हो, जहन्नम की आग से बचना चाहते हो, कब्र के अजाब से बचना चाहते हो, तो इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से आपकी तमाम दिली मुराद पूरी हो जाएगी, मुश्किलें आसान हो जाएंगी, बिगड़े काम बन जाएंगे, कारोबारी मसले हल हो जाएंगे। अगर आपके चलते कारोबार बंद हो चुके हैं चलते हुए, तो इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से आपका वो कारोबार फिर से चलने लगेगा। ये कुरानी आयत का वजीफ़ा है, मंगल के दिन का ख़ास वजीफ़ा। और जिस घर में सूरे कौसर कुरानी आयत का वजीफ़ा हो जाए, उस घर में बच्चों के नसीब और तकदीर बदल जाते हैं, घर में बरकतें रहमतें आ जाती हैं, 7 नस्लों तक कभी रोज़ी रिज़्क़ में तंगी ना होगी, ना कभी फाका होगा। तो मेरी बहनों, अगर आप चाहती हैं कि हमारे हर मसले हल हो जाएं, तो इंशाअल्लाह थोड़ा सदका दे दिया करें, क्योंकि सदका मौत को भी खा जाता है। अगर आप पे 1 रुपया नहीं है, 10 रुपये हैं, 20 रुपये हैं, कोई आ गया आपके घर पे, साहिल आ गया, तो इंशाअल्लाह अल्लाह से पे भरोसा करते हुए वो 10 रुपये उसे दे दो। अल्लाह हमारा भी करेगा कहीं से, अल्लाह हमें भी देगा। अल्लाह के भरोसे उस 10 रुपये दे दो, अल्लाह आपका ऐसा इंतज़ाम करा देगा कि जहाँ से आपको गुमान भी ना था, जहाँ से आपको यकीन नहीं तक, वहाँ से आपको मेरा रब इंतज़ाम करा देगा। तो मेरी बहनों, ये तो अल्लाह कहता है, कुरान करीम कहता है, आप 1 रुपया दोगे किसी को 70 मिलेगा। तो 1 रुपया देने से हमें 70 गुना मिलता है, तो हम क्यों ना दें। तो मेरी बहनों, एक तो जब भी आप वजीफ़ा किया करो, थोड़ा सदका दे दिया करो, क्योंकि सदका मौत को भी खा जाता है, हर हाजात पूरी हो जाती है, हर बिगड़े काम बन जाते हैं। सूरे कौसर पढ़ने वाला अल्लाह का वो प्यारा बंदा, फर्मा बरदार बंदा, लाडला बंदा अल्लाह को राज़ी कर लेता है। और जो बंदा अल्लाह को राज़ी कर ले, वो शक्ल देखता है ना माल वो देता है तो छप्पर फाड़ के देता है।
تو میری بہنوں اللہ کو راضی کر لو. جس بندی نے اللہ کو راضی کر لیا سمجھو اس کے تمام مسئلے حل ہو جاتے ہیں، پرانی بڑی سے بڑی بیماری کا خاتمہ ہو جاتا ہے. تو میری بہنوں اپنی بیٹیوں کے نصیب بلند کرنا چاہتی ہو، قرض کی ادائیگی چاہتی ہو، گھر میں خوشحالی برکتیں چاہتی ہو، رحمتیں چاہتی ہو تو سورہ کوثر کا وظیفہ ہرگز نہ چھوڑنا. اس وظیفے کو خود بھی کریں اور ثواب کی نیت سے سیر کریں. اس وظیفے کے پڑھنے والا اللہ کا وہ پیارا بندہ ہے کہ جو بندہ سورہ کوثر پڑھتا ہے وہ اللہ کا پیارا بندہ بن جاتا ہے، اللہ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے. اللہ کی اس بندے پہ رحم و کرم ہو جاتی ہے. جدھر بھی جاتا ہے رحمت بھری نظر سے پیش آتے ہیں، لوگ اس عزت سے پیش آتے ہیں. اور جو دنیا کی نظروں میں عزت ہو، اللہ کی نظروں میں عزت ہو جس بندے کی، اس بندے کی تو تمام مسئلے حل ہو جائیں. تو میری بہنوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ ایک ہے، ہم سب پر رحم کرنے والا ہے، وہ رحمان ہے، رحیم ہے، وہ کریم ہے. تو میری بہنوں یہ وظیفہ اتنا پاورفل ہے. سورہ کوثر کا وظیفہ بہت سی بار کیا ہوگا، مگر یہ وظیفہ وہ وظیفہ ہے کہ جس کے پڑھنے سے تمام مصیبتوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے، جادو حسد سے حفاظت ہو جاتی ہے، دشمن کے منہ پہ تالا لگ جائے گا جس گھر میں سورہ کوثر کا وظیفہ ہوگا. تو میری بہنوں اگر آپ کہیں سے بھی دنیا کے کوئی سے بھی کونے سے اس وظیفے کو سن رہی ہوں، آپ انڈیا سے ہوں، پاکستان سے، جاپان سے، بنگلہ دیش سے، سعودی عرب سے، کہیں سے بھی اس وظیفے کو سن رہی ہوں، اگر آپ میرے چینل پر نہیں ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کا بٹن لازمی دبائیں اور زیادہ سے زیادہ ثواب کی نیت سے وظیفے کو شیئر کریں انشاءاللہ. تو میری بہنوں اور بھائیوں، میرے بھائی بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، میری بہن بھی، مگر دل سے اور یقین سے کریں. میرے بھائی مسجد میں، مدرسے میں، آفس میں، مگر تنہائی میں اکیلے میں ہوتے ہیں وظیفے. میری بہنیں گھر پر کریں، اکیلے میں بچوں کے شور شرابے سے، ٹی وی سے، موبائل سے دور. منگل کے دن کا یہ خاص وظیفہ آپ کوئی سی بھی نماز کے بعد، آپ فجر کی نماز کے بعد کر سکتی ہیں، ظہر کی، عصر کی، عشاء، مغرب عشاء، کوئی سے بھی نماز کی، مگر دل سے اور یقین سے کریں. آپ جب بھی وظیفہ کرنے بیٹھے تھوڑا صدقہ دے دیا کریں، اور جب بھی آپ وظیفہ کرنے بیٹھے اکیلے میں، تنہائی میں، آپ ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 3 بار درود ابراہیم لازم پڑھیں. اور درود ابراہیم مجبوری یاد نہ ہو، ہر مسلمان کے یاد ہے، ورنہ درود ابراہیم پڑھے نہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں 3 بار. اور پھر اپنے مقصد کی نیت کر لیں، جو بھی آپ کا مقصد ہے، چھوٹا ہے، بڑا ہے، سیدھے ہاتھ پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 11 مرتبہ یا ربنا یا ربنا یا ربنا. جو بندہ یا ربنا پڑھتا ہے، جو بندی یا ربنا پڑھتی ہے، وہ رب کا لاڈلا بندہ بن جاتا ہے. رب اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے جو بندہ یا ربنا پڑھتا ہے. تو میری بہنوں یا ربنا پڑھنے والا رب کو یاد کرتا ہے، رب کو پکارتا ہے، فرشتوں سے حکم دیتا ہے میرے اللہ کہ کسی نے مجھے پکارا، جاؤ اس کی 11 حاجات بھی ہوں تو اس کی پوری کر دو، اس کی مراد پوری کر دو، اس کی دلی حاجات پوری کر دو. تو میری بہنوں یا ربنا پڑھنے والا اللہ اسے دیتا ہے تو چھپر پھاڑ کے دیتا ہے، اس کی تمام بگڑے کام بنا دیتا ہے، مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں، گھر کے حالات سدھر جاتے ہیں. یہ وظیفہ اتنا پاورفل ہے، یا ربنا پڑھتے ہوئے اللہ سے روتے ہوئے، یا اللہ یہ وظیفہ کرنے بیٹھی ہوں، اللہ تیری رضا کے، اللہ تو راضی ہو جا، اللہ تیری رضا کے لیے بیٹھی ہوں، اللہ تو راضی ہو جا، اللہ جو بھی میری گناہ ہے، اللہ میری کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ اس وظیفے کی برکت سے اور طفیل سے میری تمام مسئلے حل کرا دے. یا اللہ تمہیں قرض کے نیچے دبی ہوں، یا اللہ میرا قرض ادا کروا دے، میری بیٹی کا نیک رشتہ عطا فرما، میرے گھر میں کونے کونے میں برکت عطا فرما. یا اللہ تو میرے کاروبار کے مسئلے حل کروا دے، تمام بگڑے کام بنا دے. تو اللہ سے روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے پڑھتے چلے جائیں، اللہ سے اپنی باتیں منواتے چلے جائیں. اور دوسرا وظیفہ منگل کے دن کا وظیفہ، سورہ کوثر کا وظیفہ، ہاتھ میں ایک تسبیح لے لینی ہے، 100 دانوں کی، نہ کم نہ زیادہ.
آپ نے 11 بار یا ربنا پڑھ لیا. آپ ایک تسبیح اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. اس طرح سے اللہ سے روتے ہوئے گڑ گڑاتے ہوئے ایک تسبیح سورہ کوثر کی پڑھے اور اللہ سے روتے ہوئے یا اللہ جو بھی میرے گھر میں تنگ دستی ہے، میرے شوہر اتنا کماتے ہیں پھر بھی میرے گھر میں بے برکتی ہے، یا میرے مولا میرے گھر میں کونے کونے میں برکت عطا فرما. یا اللہ تو میرے تھوڑے سے پیسوں میں خرچ عطا فرما اور میرے گھر میں برکت رحمت عطا فرما. میرے بچوں کی عمر میں برکت عطا فرما، میرے شوہر کی میرے کاروبار میں برکت عطا فرما. اللہ سے روتے ہوئے گڑ گڑاتے ہوئے اللہ سے مانگتے چلے جائیں، رب سے مانگتے چلے جائیں. تو میری بہنوں 100 دانوں کی ایک تسبیح سورہ کوثر پڑھتے کے ساتھ ہی آپ کے جو مسئلے ہیں، جو بھی آپ کی حاجات ہے، دلی مراد پوری ہو جائے گی. 300 رزق کے دروازے کھول دیے جائیں گے. گھر میں فاقے نہ ہوں گے، نہ تنگ دستی ہوگی. 7 نسلوں تک آپ کے گھر میں کبھی فاقہ نہ ہوگا. میں آپ کو کہتی ہوں کہ اس وظیفے کو پڑھنے والی یا پڑھنے والا کبھی اس کے گھر میں فاقہ نہ ہوگا، نہ پریشانی ہوگی، نہ گھر خرچ میں لڑائی ہوں گی، نہ جھگڑے ہوں گے. دشمن کی حفاظت ہو جاتی ہے، بچوں کی حفاظت ہو جاتی ہے، دشمن سے بچوں کی، شوہر کی حفاظت ہو جاتی ہے. تو میری بہنوں یہ منگل کے دن کا خاص وظیفہ سورہ کوثر کا جو مانگو گے وہ مل جائے گا، مگر دل سے اور یقین سے مانگنا. پڑھنے سے گھر میں برکت آئے گی. جس گھر میں سورہ کوثر پڑھا جائے گا اور 100 مرتبہ پڑھنے سے آپ کے گھر میں اتنی دولت آئے گی کہ آپ کے گھر میں رحمتیں برکتیں آ جائیں گی. تو میری بہنوں یہ وظیفہ خود بھی کریں اور ثواب کی نیت سے شیئر کریں. اور آخر میں جس کے ایک بار پڑھنے سے 10 باروں کا ثواب ملتا ہے. 3 مرتبہ سورہ اخلاص قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اس طرح سے آپ کو سورہ اخلاص کو 3 مرتبہ پڑھنا اور ایک کلام پاک کا ثواب. آپ نے اللہ کو راضی کر لیا یا ربنا پڑھ کر 11 مرتبہ. پھر اللہ سے اپنی باتیں منوا لی، روزی رزق کے دروازے کھول لیے، گھر میں رحمتیں برکتیں آ گئی. سورہ کوثر کو پڑھ کے اور سورہ اخلاص کو پڑھ کے دنیا میں بھی اخلاص کے ساتھ رہو گے اور آخرت میں بھی. آپ کی جو بھی حاجات ہے، جو بھی دلی مراد ہے، ایک کلام پاک کے صدقے سے تمام مشکلیں آسان ہو جائیں گی. آپ جو بھی مانگو گے، بیٹیوں کے رشتوں کے لیے، گھر میں برکت کے لیے، کاروبار کے مسئلے کے لیے، سب مصیبتوں کا خاتمہ ہو جائے گا، بگڑے کام بن جائیں گے. تو میری بہنوں سورہ اخلاص کو 3 بار پڑھتے کے ساتھ ہی ایک کلام پاک کا ثواب ملے گا. اور آخر میں جتنی بار بھی آپ نے شروع میں درود ابراہیم پڑھا، اتنی بار پڑھ کر اپنی گناہوں کی سچی توبہ کر لیں. اور جب تک اپنی گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں، جب تک آپ کو یہ نہ لگے کہ میرے رب نے مجھے معاف کر دیا. اللہ سے روتے ہوئے گڑ گڑاتے ہوئے سجدے میں جا کے خوب دعا مانگنا. اور اس سجدے میں جا کے اللہ سے رو رو کے یا اللہ جو بھی وظیفہ کیا اللہ تیری رضا کے لیے کیا، یا اللہ تو راضی ہو جا، اللہ تو میری تمام گناہوں کو معاف فرما، میری کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، رات کے اندھیرے کی دن کے اجالے کی گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ جو بھی میری گناہ ہے اللہ تو معاف کر کے اللہ صحیح کر کے اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما. یا اللہ یہ وظیفہ کرنے بیٹھی اللہ تیری رضا کے لیے، اللہ تو راضی ہو جا. اللہ تیرے سوا کہاں جاؤں، اللہ کس کے در پہ جاؤں، اللہ تیرے در پہ نہ جاؤں تو میں کہاں جاؤں. اللہ تو مجھ بھکارن کو بھیک دے دے، اللہ تو رحم کی بھیک دے دے، اللہ تو برکت کی بھیک دے دے، اللہ تو میری بیٹیوں کے نیک رشتوں کی بھیک دے دے. یا میرے مولا میرے کاروبار کے مسئلے حل کروا دے. اللہ تو رحمان رحیم ہے، اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں. اللہ تو چاہے تو پل بھر میں کیا ہو سکتا ہے، چاہے تو پل بھر میں مٹا سکتا ہے، چاہے تو پل بھر میں دے سکتا ہے. تو میری بہنوں تو ہی مٹانے والا ہے اور تو ہی پیدا کرنے والا اور تو ہی نپید کرنے والا ہے. تو اللہ جس مقصد کے لیے بھی آپ نے یہ وظیفہ کیا، ہم نے یہ وظیفہ کیا، اللہ تو مصلی چھوڑنے سے پہلے، سجدے سے سر اٹھانے سے پہلے اللہ تو حاجات پوری کر دے، مشکلیں آسان کر دے، بڑی سے بڑی مصیبتوں کا خاتمہ کر دے.
تو اللہ سے روتے ہوئے گڑ گڑاتے ہوئے مانگتے چلے جائیں، میرے رب کو تو رونے والی آنکھیں پسند ہیں، میرے رب کو سجدے میں جو بندہ گر کے گڑ گڑا کے دعا کرتا ہے پسند ہے۔ تو یہ وظیفہ خود بھی کریں اور ثواب کی نیت سے سیر کریں، خوب اللہ سے دعا کیجئے رو رو کے۔ امید ہے کہ میرا سنانا آپ کا سننا پسند آیا ہوگا، دعاؤں میں یاد رکھنا، کمنٹ میں اللہ کا پیارا سا نام لکھنا انشاءاللہ۔